बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। आज के सेशन की बात करें तो सेशन आज का अच्छा था। इंडेक्स ने कोई बहुत ज़्यादा पॉइंट लूज नहीं किए और आज दो पॉजिटिव चीज़ें हैं इंडेक्स के पास, या कह लें कि ओवरऑल दो अच्छी खबरें हैं। इंडेक्स की सुबह जो ओपनिंग थी वो पॉजिटिव ओपनिंग थी 190 पॉइंट के साथ। उसके बाद इंडेक्स ने आपको हाई लेवल दिखाया 1,57,962 का, जिधर इंडेक्स ने 830 पॉइंट गेन किए थे। उसके बाद आज का लो लेवल अगर देखें तो वो 2342 पॉइंट की कमी के साथ 1,54,790 पे रहा। उसके बाद तकरीबन कोई 1000 पॉइंट की इंडेक्स ने रिकवरी की और इंडेक्स की क्लोजिंग 1354 पॉइंट की कमी के साथ 1,55,777 पे रही। कल जब लास्ट में हमने देखे थे सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस लेवल, तो उसमें ये जिक्र किया था कि अब इंडेक्स चलेगा न्यूज़ के ऊपर, अच्छी न्यूज़ आएगी तो इंडेक्स हमारा जो है आपको अपसाइड की मूव देगा। लेकिन साथ में जो आपको रेजिस्टेंस लेवल बताए थे उसमें 1,56,000 का भी बताया था आपको, वहीं पे तकरीबन 200 मूविंग एवरेज की रेजिस्टेंस बनती है। तो अच्छी खबर आएगी तो फिर तो बाइंग आ सकती है और इंडेक्स आपका उसको ब्रेक करके ऊपर जा सकता है। अदरवाइज जिन भाइयों ने नीचे जाके जो है बाइंग की हुई है या रास्ते में जाते हुए नीचे बाइंग की थी, वो यहाँ पे कुछ सेल भी कर सकते हैं, प्रॉफिट टेकिंग भी आ सकती है, क्योंकि इस जगह पे डर का माहौल है। भाइयों को लगता है कि कुछ कैश होना भी जरूरी है अपने पास। जब नीचे जा रहा था इंडेक्स हमारा, तब साथ साथ में भाई जो है बाइंग कर रहे थे, कैश उन्होंने खत्म कर ली। तो अब जब वापसी का इंडेक्स ने रिवर्सल लिया है, कुछ वापसी की राह ली है, तो कुछ भाई प्रॉफिट टेकिंग पे हैं और कुछ जो है नीचे जिनकी बाइंग है बहुत नीचे की, जिन्होंने कल परसों तरसों बाय किया था, वो प्रॉफिट टेकिंग पे भी है। और अच्छी स्ट्रैटेजी भी यही होती है कि आपके पास होल्डिंग्स भी हो और कैश भी हो, ताकि आप उससे कैश से डे ट्रेड कर सकें, स्कैल्पिंग कर सकें, कुछ भी कर सकें। कैश आपके पास होगा तो ट्रेड आपको कहीं पे भी मिल सकती है, चाहे आपका इंडेक्स ऑल टाइम हाई के ऊपर हो, चाहे नीचे बहुत ज्यादा करेक्शन लेके ओवर सोल्ड हो, वहां पे भी आपको ट्रेड मिल जाती है, बशर्ते कि आपके पास कैश हो। वॉल्यूम अगर देखें तो वॉल्यूम कल से थोड़े से कम है। कल 429 मिलियन के वॉल्यूम थे और आज 362 मिलियन के वॉल्यूम ट्रेड हुए के एस सी 100 इंडेक्स में। अच्छी खबरों में एक दो अच्छी खबरें ये हैं कि ट्रम्प का सुबह बयान था कि स्टेट ऑफ हॉर्मुज के पास जो भी वहां पे में शिपमेंट रुकी हुई है, जितने भी वेजल रुके हुए हैं, जितने जहाज शिप्स रुकी हुई हैं क्रूड ऑयल को लेके या वैसे भी, तो उनको नेवी, अमेरिकन नेवी जो है अपनी निगरानी में स्टेट ऑफ हॉर्मुज को पार करवाएगी। उसके बाद देखें तो अमेरिका कह लें या ट्रम्प कह लें, वो खुद भी श्योर नहीं है कि करना उसने क्या है। खुद उनके मुतजाद बयान सामने आ रहे हैं। कल उनके वजीर खारजा ने कहा था, अमेरिका की वजीर खारजा ने, कि हमें डर था कि इसराइल ईरान पे हमला करेगा, उसके जवाब में ईरान हम पे हमला कर सकता था, इसलिए हमने पहले ही ईरान पे हमला कर दिया। अब ट्रम्प का आज ये बयान था अपने ही वजीर खारजा के अगेंस्ट, उसका बयान था कि कुछ हुआ भी है तो मैंने इसराइल का हाथ ईरान पर हमले के लिए आगे बढ़ाया, यानी कि मैंने कहा था या मैंने किया या मैंने इसराइल को कहा कि हमें ईरान पे हमला करना चाहिए। उसके बाद अमेरिका के अंदर से खुद भी आवाजें आनी शुरू हो गई हैं, जो उनके कांग्रेस के कह लें या फिर उनके डेमोक्रेटिक सेनेटर कह लें, वो भी कह रहे हैं। डेमोक्रेटिक सेनेटर का ये बयान था कि ट्रंप इंतजामिया जंग का जवाब हर घंटे बदल रही है। वो इसी चीज पे कहा था कि पहले उनके वजीर खारजा का बयान आया था कि हमें डर था ईरान हम पे हमला ना कर ले, इसलिए हमने उन पे हमला किया। उसके बाद ट्रंप कह रहा है कि नहीं जी, हमने खुद पहल की, मैंने ही कहा था इसराइल को, बल्कि मैंने ही हाथ पकड़ के कहा कि लो जी चलाओ बंदूक। और उसके बाद ईरान भी हार मारने को तैयार नहीं है। उसने भी जिधर जिधर भी अमेरिकन एम्बेसीज थी, चाहे वो सऊदी अरेबिया में हो, बहरेन में हो, दुबई में हो, उन पे लगातार वो मिसाइल अटैक कर रहा है। उसके बाद पहली अच्छी खबर जो पाकिस्तान के लिए भी आप कह सकते हैं और स्टॉक मार्केट के लिए भी कह सकते हैं, क्योंकि कुछ भाइयों का ज्यादा कंसर्न था इस चीज पे कि स्टेट ऑफ हॉर्मुज के बंद होने से ऑयल प्राइसेस बढ़ेंगी, उसके बाद फिर पाकिस्तान की जो इकोनॉमी है वो फेल हो जाएगी। तो उसको लेके अच्छी खबर ये है कि सऊदी अरेबिया ने वादा किया है, या सऊदी अरेबिया चाहता है, या पाकिस्तान ने रिक्वेस्ट की है कि सऊदी अरेबिया जो है अब वो तेल की सप्लाई आपको यम्बू के थ्रू करेगा। यानी कि एक तो स्टेट ऑफ हॉर्मुज के जरिए से सऊदी अरेबिया की कुछ शिपमेंट्स आती हैं, इसके अलावा जद्दा वाली जो साइड है जहाँ पे स्टेट ऑफ हॉर्मुज का कोई लेना देना ही नहीं है, तो वहां से शिपमेंट्स आ सकती हैं। तो अब सऊदी अरेबिया जो है वहां से आपको तेल की सप्लाई दे सकता है। उसके बाद सुनने में आ रहा है कि स्टेट ऑफ हॉर्मुज के पास से जो एरिया बाहर है, यूनाइटेड अरब अमीरात का दुबई का जो हिस्सा बाहर है फजीरा वाला, यहाँ से भी कुछ शिपमेंट्स आ सकती हैं पाकिस्तान के लिए ऑयल लेके। और दूसरे नंबर पर ये देखें सऊदी अरेबिया का ये वाला हिस्सा जो है जिद्दा वाला, ये जो रेड सी है, इस तरफ से भी शिपमेंट्स यहाँ से यम्बो की तरफ से आ सकती हैं पाकिस्तान के लिए। ये मदीना मुनव्वरा के पास यम्बो है और यहाँ से रेड सी के थ्रू जो है वो शिपमेंट्स अब पाकिस्तान को भेजी जाएंगी। तो ये मेरे ख्याल से एक अच्छा है। पाकिस्तान को सबसे ज्यादा कंसर्न भी इसी चीज का था। इसके अलावा तो कोई बहुत ज्यादा इम्पैक्ट नहीं था पाकिस्तान पे जंग को लेके। जंग वैसे भी जो पाकिस्तान है, वैसे भी सऊदी अरेबिया के साथ भी हालात ठीक है, इनके बाकी जो गल्फ कंट्रीज हैं उनके साथ भी पाकिस्तान ठीक है।
اور ایران کے ساتھ وہ آپ کے دوستانہ یا اسلامی بھائی چارے والے آلریڈی تعلقات وہ ہیں ہی۔ آج کے ٹاپ ایکٹیو سٹاک دیکھیں تو یونٹی میں سب سے زیادہ والیوم آج جنریٹ ہوئے 117 ملین کے، اس کے بعد کے الیکٹرک، ٹی ایس بی ایل کے رائٹ شیئر، بینک آف پنجاب، لارڈز رائٹ شیئر، پی پی ایل، پی اے ای ایل، ڈبلیو ٹی ایل، سنرجی اور ایف این ای ایل۔ مارکیٹ سمری کو دیکھیں تو مارکیٹ سمری بھی کچھ زیادہ بری نہیں ہے۔ ایڈوانس کمپنی آج 201 رہیں، ڈکلائنر 213 رہیں، ان چینج 152 رہیں۔ نمبر آف ٹریڈ کی بات کریں تو 3,03,000، ویلیو اگر دیکھیں تو یہ تھوڑی سی کم ہے، 29 ارب 95 کروڑ کی، اور والیوم 622 ملین کے ٹریڈ ہوئے۔ ٹاپ پوائنٹ کنٹریبیوٹر سیکٹر وائز دیکھیں تو آئل اینڈ گیس ایکسپلوشن کمپنیاں سب سے آگے ہیں، لیکن صرف 187 پوائنٹ انہوں نے ایڈ کیے۔ اس کے بعد آئل اینڈ گیس مارکیٹنگ کمپنیاں رہیں، فرٹیلائزر، ریئل اسٹیٹ، فوڈ۔ نیگیٹو سائڈ پہ دیکھیں تو کمرشل بینکس نے سب سے زیادہ پوائنٹ لوز کیے، اس کے بعد سیمنٹ سیکٹر، انویسٹمنٹ بینکس، ٹیکنالوجی، پاور جنریشن، فارماسیوٹیکل۔ ٹاپ پوائنٹ کنٹریبیوٹر کمپنیاں دیکھیں تو ایفرٹ نے سب سے زیادہ پوائنٹ ایڈ کیے، اس کے بعد پازیٹیو سائڈ پہ پی پی ایل رہا، او جی ڈی سی، پی ایس او، ماری، پی ایس ایکس، ایس آر وی آئی، ڈبلیو سی ایل، اور او جی ڈی سی پی پی ایل کی آج مٹیریل انفارمیشن بھی تھی جس کی وجہ سے اچھا موو کیا انہوں نے۔ اس کے بعد نیگیٹو سائڈ پہ دیکھیں تو اینگرو نے سب سے زیادہ پوائنٹ لوز کیے، اس کے بعد ایچ بی ایل، یو بی ایل، ایم بی پی، لک، آپ کو ایم ای بی ایل سسٹم یعنی کہ بینکنگ سیکٹر نیچے زیادہ نظر آئے گا آپ کو۔ پہلی اچھی خبر تو آپ دیکھ چکے کہ سعودی عربیہ آپ کو آئل سپلائی کرے گا، اس کے بعد دبئی نے بھی آمادگی ظاہر کی ہے کہ اسٹریٹ آف ہارمز کے باہر جو فجیرہ کا علاقہ ہے وہاں سے یا جتنا بھی اس کا باہر آتا ہے اس سے جو بھی کر سکے گا وہ آپ کو دے گا وہاں سے تیل کی سپلائی۔ اس کے بعد دوسری اچھی خبر آج کا فی پی ہے، فی پی لیپی بھی اچھا ہے۔ بینکس نے آج بائنگ کی ہے 1 ملین کی، بروکر نے 500,000 کی بائنگ کی ہے، اس کے بعد انشورنس کمپنیوں نے 10 ملین کی بائنگ کی ہے، ایم بی ایف سی کی بائنگ ہے 0.03 ملین کی، ادر آرگنائزیشن نے بھی آج بائنگ کی ہے 2 ملین ڈالر کی، اوورسیز پاکستانی کی بائنگ ہے 1.12 ملین ڈالر کی۔ سیلنگ میں دیکھیں تو کمپنیز ہیں جنہوں نے تقریباً 3.25 ملین کا سیل کیا، فارن کارپوریٹس نے سیل کیا 5.5 ملین کا، انڈیویجولز نے سیل کیا 0.34 کا، لیکن یہاں پہ یہ دیکھیں کہ گراس میں ان کی بائنگ سیلنگ بہت کم ہے۔ آگے ہم فی پی پی دیکھتے تھے تو سب سے زیادہ جو گراس میں بائنگ سیلنگ ہوتی تھی وہ انڈیویجولز کی ہوتی تھی، 250 ملین کی، 150 ملین کی، 100 ملین کے آس پاس ان کی گراس میں بائنگ اور سیلنگ ہوتی تھی، اور نیٹ میں 3 ملین 4 ملین جو بھی بچتا تھا پیچھے وہ بچ جاتا تھا۔ لیکن آج اگر دیکھیں تو گراس بائنگ سیلنگ ہی ان کی کم ہے، صرف 74 ملین کا آج انہوں نے کام کیا، یعنی کہ آج انڈیویجولز نے کام ہی نہیں کیا۔ اس کے بعد میوچل فنڈ کی سیلنگ دیکھیں تو 5.12 کا میوچل فنڈ نے سیل کیا۔ فارن انویسٹر نے سب سے زیادہ سیل کیا ہے، اور سب سے زیادہ سیلنگ ہے ان کی سیمنٹ سیکٹر میں، کمرشل بینکس میں، فرٹیلائزر سیکٹر میں، اور باقی انہوں نے تھوڑا تھوڑا سا سیل کیا ہے۔ اس کے بعد میوچل فنڈ کی سیلنگ ہے، اور میوچل فنڈ نے سب سے زیادہ جو سیل کیا ہے وہ آئل اینڈ گیس ایکسپلوشن کمپنیز میں اور آئل اینڈ گیس مارکیٹنگ کمپنیز میں، اس کے بعد فرٹیلائزر میں، اس کے بعد ڈیٹ مارکیٹ میں، اور اس کے بعد سیمنٹ سیکٹر میں۔ بائی کیا ہے میوچل فنڈ نے آج تھوڑا سا کمرشل بینکس کو اور آل ادر سیکٹر کو۔ انشورنس کمپنیوں کو دیکھیں تو انشورنس کمپنیوں نے ٹکا کے بائی کیا ہے آئل اینڈ گیس ایکسپلوشن کمپنیز میں تقریباً 6.5 ملین کا، اور 3.25 ملین کا انہوں نے بائی کیا ہے آئل اینڈ گیس مارکیٹنگ کمپنیز کو، تھوڑا سا فرٹیلائزر کو بائی کیا، تھوڑا سا کمرشل بینکس کو، اور تھوڑا سا آل ادر سیکٹر میں۔ ادر آرگنائزیشن کو دیکھیں تو ان کی سب سے زیادہ جو بائنگ ہے وہ کمرشل بینکس میں ہے، تقریباً 2.25 ملین ڈالر کی، اس کے بعد تھوڑی سی بائنگ ڈیٹ مارکیٹ میں اور تھوڑی سی آئل اینڈ گیس ایکسپلوریشن کمپنیز میں۔ کمرشل بینکس کو دیکھیں تو کمرشل بینکس نے تقریباً 1.5 ملین کا بائی کیا ہے سیمنٹ سیکٹر کو، اور تقریباً 1.5 ملین کا کمرشل بینکس کو، 0.39 کا ڈیٹ مارکیٹ میں اور 0.16 کا پاور جنریشن میں۔ سیل کیا ہے انہوں نے آئل اینڈ گیس ایکسپلوریشن کمپنیز کو اور آئل اینڈ گیس مارکیٹنگ کمپنیز کو۔ آئل اینڈ گیس ایکسپلوریشن کمپنیز کو الگ سے دیکھیں تو اس میں سیل کیا فارن انویسٹر نے، بینکس نے، بروکر نے، انڈیویجولز نے اور میوچل فنڈ نے، اور ان سب کو اکٹھا کر کے اٹھا لیا ہے جی انشورنس کمپنیوں نے۔ اور انشورنس کمپنیوں کی بائنگ جو ہوتی ہے وہ ٹھیک ہوتی ہے، اس پہ آپ کچھ نہ کچھ ٹرسٹ کر سکتے ہیں، کچھ ریلائی کر سکتے ہیں اس کے اوپر، ورنہ میوچل فنڈ اور انڈیویجولز جب اٹھا لیں تو ان پہ کوئی یقین ہی نہیں ہوتا کہ کل پرسوں جب مرضی ان کا دل کرے گا بیچ کے نکل جائیں گے یا پھینک دیں گے مارکیٹ میں۔ کے ایس سی 100 انڈیکس کی بات کریں تو جب تک کوئی اچھی نیوز نہیں آتی جنگ کو لے کے اتنی دیر تک سپورٹ اینڈ ریزسٹنس لیول جو ہیں شارٹ ٹرم میں دیکھی جا سکتی ہیں، جن میں آگے ریزسٹنس آپ کو دیکھنے کو مل سکتی ہے 1,56,400 کی، اس کے بعد 1,64,000، 1,66,000 اور اس کے بعد 1,69,285۔ یہ تب تک ہیں جب تک اچھی نیوز نہیں آتی، اس کے درمیان میں بائنگ سیلنگ ہو سکتی ہے، کہیں پہ پروفٹ ٹیکنگ آ گئی، کہیں پہ بائنگ آ گئی، لیکن کوئی اچھی خبر اگر آ جائے گی تو یہ پھر ریزسٹنس لیول جو ہے وہ انڈیکس نہیں دیکھے گا، اور جیسے سپورٹ لیول اس نے نہیں دیکھے تھے، بریک کرتا ہوا نیچے آ گیا تھا، ویسے ہی ریزسٹنس لیول بریک کر کے انشاءاللہ اوپر چلا جائے گا، لیکن کچھ بہت جلد ہوتا ہوا نظر نہیں آتا۔ امریکہ شاید اب کچھ کرنا چاہے، مذاکرات کرنا چاہے، لیکن ایران اب اس پہ
جو ہے وہ ٹرسٹ نہیں کرے گا، کیونکہ پہلے بھی امریکہ نے 2 دفعہ ایسے کیا ہے کہ بات چیت ہو رہی تھی، مذاکرات ہو رہے تھے، عمان کی ثالثی میں چیزیں چل رہی تھیں، لیکن اس کے بیچ میں چول ماری ہے امریکہ نے. تو اب ایران میرے خیال سے کوئی تھرڈ پارٹی کو گرانٹیڈ بیچ میں انوالو ہوں گے تو تب ایران آئے گا ٹیبل پہ، ادروائز کوئی قریب ترین تو چانسز نظر نہیں آتے. اس کے بعد اگر ڈیورنگ دا سیشن کوئی ڈیولپمنٹس ہوتی ہیں تو انشاءاللہ پریمیم والے گروپ میں اپنے بھائیوں کے ساتھ ضرور شیئر کی جائیں گی. پریمیم گروپ کو جوائن کرنے کے لیے آپ نیچے دیے گئے واٹس اپ نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں. فری گروپ کو جوائن کرنے کے لیے لنک نیچے ڈسکرپشن میں دے دیا ہے. اللہ ہم سب کا اور اس ملک کا حامی و ناصر ہو. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.